السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیت جمعت المبارک جو ریاڑو ہے اسی موجود ہوں درگاہ عالیہ قادریہ راشدیہ امروہ شریف میں جمعت المبارک جو ٹائم اچھی تھن تے ہے ان وقت اساں ریکارڈنگ جو سلسلو شروع کیا ہے چی تو فیس بک پہ لائک اچھی دوستن کے ان شے کی آگاہی دوں فی الحال ذکر ہلی رہا ہے پونے ٹی بجے نماز شروع تھی ہے سائن جن ممبر مبارک ہے ریکارڈنگ الحمد للہ بہار ذکر ہلی رہا ہے اللہ سمجھ جو ورد ہے الحمد للہ ہر جمعہ مبارک سے ہی باروں باروں جا دوست بارن علاقن جا ذکر نماز ادا کرنے لائے دعا ہے فقیر سب ذکر دار مشہور ہیں ان وقت بابو عبد القیوم بھی سائن جنو فارغ تھی کر ذکر میں شامل کیا سائن جن جی نکرن میں ہے درگاہ جو بہترین نظارو ایمان کے تازو پتر منظر ماری جرن کی کاریگری درگاہ جو مقام ہے مطلب اگر اساں جو وس بجے تیشن کے بجائے اڑی درگاہ سے سونن سے سنگاری جے سبحان اللہ سبحان اللہ دوستن جو اساکے بھی ذکر میں شامل کرنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویڈیو کے زیادہ شیئر کرنا جزاکم اللہ